بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان بلکہ بات سمجھاتا ہوں کہ ایسا ڈاکٹر صادق سیال صاحب بھی آپ کا داس ہے چھلیے سال کا گڈ ہنڈے بارڈن کے حوالے سے شہید بیدر جرابات ضلع میں ایک کی خدمت کی گئی. پیغام یہ ہے کہ تھلیسیمیا کے بیماری کو ٹریٹ کرنا بہت مشکل تھا. بلڈ دوائیاں مہنگی, تھلیسیمیا سینٹر کے خرچے مہنگے. بڑا آسان طریقہ یہ ہے آپ ٹیسٹ کرائیں, فیملیز میں بچوں کی ٹیسٹ کرائیں, کون مائنر ہے, مائنر مائنر سے شادی نہ کریں, ڈزی نہیں ہوگی. کہ ہمیں قدرت کو اپنانا ہے, جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے, سورہ انبیاء میں ہے, ہم نے ہر زندہ شے کو پانی سے حیات دی. جب یہ بچے ٹیبلو پیش کر رہے تھے اس وقت میں نے ایک چیز دیکھی, شاید آپ سب نے محسوس کی ہو کہ اللہ نے کتنی زیادہ زندگی دی ہے ان کو, کتنا اسپارک تھا ان میں, کتنی لائف ہے ان میں. اللہ ان کو بہت بڑی حیاتی دے گا انشاءاللہ تعالی. جیسے پیور ان پیور جیسا دوست انہوں نے یہ ایڈو وڈو دعویٰ کیا ہے تو چند کا چین مہینوں میں ایسا تھا کہ رزلٹ ملاسی بلکہ بن کا چند مہینوں میں سچ کا نوے ڈی میں اصا جتنے ایتری تکلیفوں کھائی ون اصا جتنے پہ بار ایترو تکلیفوں کھائی ون اچھو تو ان کے یہ موقع دوں تو سچ کا نوے ڈی میں یہ ثابت کرے گی بیماری میں کوئی تبدیلی آنے سکتا, کوئی بدلاؤ آنے سکتا. اسپیشلی شکر گزار ہوں ان ہال جو مالک ہے علی رضا کلرو صاحب, تھینکس ٹو ہم تو انہیں کمپلیمنٹری اساں کے ہی پہ جو حال دینو ہے اللہ سے ان کے لیے اجر دی دو. تھینک یو ویری مچ. ادی فریاد کے عرض کیو تے ادی کار مت ہن اساں جے تر میں تھلے سے بھی آ جے کی بیماری آوا تمام کھڑی آ تہاں مہربانی کرے انہیں جو سینٹر ہتے کھول رہے ہو. ہیلو انکل. ہیلو. میں آپ کو تھینک یو کہنا چاہتی ہوں. تھینک یو کس لیے؟ وہ ایکچولی مجھے نا تھیلیسیمیا ہے اور ہر مہینے آپ جیسے انکل آنٹی خون دیتے ہیں اور میری مدد کرتے ہیں.